قرآن پاک کی تلاوت کروں گا انشاءاللہ عز و جل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انہ لقرآن کریم فی کتاب لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين ترجعونها إن كنتم صادقين صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. مٹا دے ساری ستائیں میری مٹا یا رب مٹا ساری خطائیں میری مٹا یا رب بنا دینے ایک بنا بنا یا رب بنا دینے ایک بنا اندھیری قبر کا کروں گا کیا جو تمہارا راز ہو گیا یا رب کروں گا کیا جو کرم سے بخشتے مجھ کو نہ دے سزا یا رب کرم سے بخشتے مجھ کو دے سزا یا رب میں کر کے تو پلٹ کر گناہ
حقیقی تو پکا کر دے شرف عطا یا رب، حقیقی تو پکا کر دے شرف عطا یا رب، مٹا دے ساری خطائیں، نہیں ہے نام سگے عطار میں کوئی فقط ہے تیری ہی رحمت کا آسرا یا رب، فقط ہے تیری ہی رحمت کا آسرا یا رب، بنا دے نیک بنا صلو علی الحبیب اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الحمدللہ رب العالمین و صلاۃ و سلام علی سید الانبیاء المرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سر ہے ہم ہاتھ میرا، اٹھا ہے خدا تجھ سے میری دعا ہے، سر ہے ہم ہاتھ میرا، اٹھا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، فضل کی رحم کی التجا ہے مولا، فضل کی رحم کی التجا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، قلب میں یاد لب پر تنا ہے میرے ہر درد کی یہ دوا ہے،
دکھیوں کا تیرے سوا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے قلب ساقی میں غدر سے بڑھا خوف کا ہے دے جائے غم مصطفیٰ ہے مولا دے جائے غم مصطفیٰ ہے یا خدا تجھ سے خدا تجھ سے میری دعا ہے حب دنیا میں دل پھنس گیا ہے نفس بدکار حاوی پیچھے پڑا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا آسرا ہے دے جائے کرم یا خدا ہے مولا دے جائے کرم یا خدا ہے یا خدا تجھ سے خدا تجھ سے میری دعا ہے تیرا انعام ہے یا الہی کیسا اکرام ہے یا الہی ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے اور یا الہی دے دو ایمان پر
قیامت تجھ سے عطار کی التجا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے۔ اللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ نویت سنۃ الاعتکاف۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیو، مدنی چینل کے ناظرین، سرکار مدینہ رحمت قلب وسینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان علی شان ہے، تم اپنی مجالس کو مجھ پر درود پاک پڑھ کر آراستہ کرو، کیونکہ تمہارا مجھ پر درود پاک پڑھنا بروز قیامت تمہارے لیے نور ہوگا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ منقول ہے، بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا جس نے کافی مال جمع کیا تھا۔ جب اس کی موت کا وقت آیا تو اس نے اپنے بیٹوں کو بلایا اور کہا کہ مجھے میرا مال دکھایا جائے۔ اس کے پاس بہت سارے گھوڑے تھے، اونٹ تھے اور غلام تھے۔ اس نے اس سارے مال پر حسرت سے ایک نظر ڈالی اور رونے لگا۔ حضرت ملک الموت علیہ السلام نے اسے روتے ہوئے دیکھا تو ارشاد فرمایا، کیوں رو رہے ہو؟ اس ذات کی قسم جس نے تجھے یہ سب کچھ دیا ہے، جب تک میں تیری روح اور بدن کو ایک دوسرے سے جدا نہ کروں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ وہ کہنے لگا کہ مجھے مہلت دے دیجئے تاکہ میں اس مال کو اللہ پاک کی بارگاہ میں تقسیم کر دوں، اللہ پاک کی رضا کے لیے لوگوں میں تقسیم کر دوں۔ فرشتے کہنے لگے، اب تجھے مہلت نہیں ملے گی، تو نے یہ کام اپنی موت سے پہلے کیوں نہ کیا؟ چنانچہ پھر ملک الموت علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی روح قبض کر لی۔ بے وفا دنیا پہ مت کر اعتبار، تو اچانک موت کا ہوگا شکار، موت آ کر ہی رہے گی یاد رکھ، جان جا کر ہی رہے گی یاد رکھ، تیری طاقت تیرا فن عہدہ تیرا، کچھ نہ کام آئے گا سرمایہ تیرا، کر لے توبہ رب کی رحمت ہے بڑی، قبر میں ورنہ سزا ہوگی کڑی۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، واقعی ہمیں اپنی موت کو یاد رکھنا چاہیے اور موت کی تیاری بھی کرنا چاہیے۔ ہمارے پاس یہ قیمتی زندگی ہے، اس زندگی سے فائدہ اٹھا لینا چاہیے۔ اللہ پاک 12:16 سورہ مریم کی آیت نمبر 84 میں ارشاد فرماتا ہے، انما نعد لهم عدا، ہم تو ان کی سانسوں کی گنتی پوری کرتے ہیں۔ معلوم ہوا گنتی ہو رہی ہے کہ کب دن مکمل ہوتے ہیں، گنتی ہو رہی ہے کہ کب راتوں کی تعداد مکمل ہوتی ہے، گنتی ہو رہی ہے کب سانسوں کی تعداد پوری ہوتی ہے، گنتی ہو رہی ہے کہ کب مقدر کا لکھا ہوا دانا پانی ختم ہو جائے گا۔ جیسے ہی گنتی مکمل ہوئی، ملک الموت علیہ الصلوۃ والسلام آئیں گے، پھر ایک لمحہ بھی ہمیں مہلت نہیں ملے گی۔ میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت خواب غفلت سے بیدار کرتے ہوئے فرماتے ہیں، یہ سانس کی مالا اب بس ٹوٹنے والی ہے، دل آہ مگر اب بھی بیدار نہیں ہوتا، سنت کی طرف لوگوں تم کیوں نہیں آ جاتے، کیوں سرد گناہوں کا بازار نہیں ہوتا۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیو،
حضرت سیدنا امام بہکی رحمت اللہ تعالی علیہ شعب الایمان میں نقل فرماتے ہیں کہ غمخاروں کے غمخار آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عبرت نشان ہے، روزانہ صبح جب سورج طلوع ہوتا ہے تو اس وقت دن یہ اعلان کرتا ہے، اگر آج کوئی اچھا کام کرنا ہے تو کر لو، آج کے بعد میں کبھی پلٹ کر نہیں آؤں گا۔ منقول ہے حضرت سیدنا امام حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرمایا کرتے تھے، اے ابن آدم، تو مختلف مرحلوں کا مجموعہ ہے، جب بھی تیرے پاس سے دن یا رات گزرتے ہیں تو تیرا ایک مرحلہ ختم ہو جاتا ہے، جب تیرے تمام مراحل ختم ہو جائیں گے تو تو اپنی منزل یعنی جنت یا جہنم تک پہنچ جائے گا۔ پیارے پیارے اسلام بھائیو، واقعی زندگی کا جو دن نصیب ہو جائے اسے غنیمت جاننا چاہیے، اپنی زندگی کے مقصد حقیقی کو پانے کے لیے کوشش کرنی چاہیے، اس لیے جتنا ہو سکے اچھے اچھے کام کر لینے چاہیے، اپنے لیے آخرت کا خزانہ نیکیوں کی صورت میں جمع کر لینا چاہیے۔ ہم نہیں جانتے کہ آنے والا کل ہمیں نصیب ہوگا یا نہیں ہوگا، ہم نہیں جانتے کہ کل ہمیں جناب کہہ کر پکارا جائے گا یا مرحوم کہہ کے یاد کیا جائے گا۔ آج کاروباری لوگوں کی زبان پر یہ بات ہوتی ہے کہ جو کچھ کرنا ہے جلدی کر لو، سیزن چلا جائے گا۔ جب کبھی کسی بات کا سیزن آتا ہے، کاروباری سیزن آتا ہے، تو لوگ کہتے ہیں کہ بازار تیز ہے، جتنا کمانا ہے کما لو، جب سیزن گزر گیا تو پھر یہ نفع حاصل نہیں ہوگا۔ تو میٹھے میٹھے اسلام بھائیو، ہمارے پاس نیکیوں کا سیزن ہے، اس سیزن کو جانے نہ دیجئے، نیکیاں جمع کر لیجئے، اللہ پاک کو راضی کر لیجئے، اپنے آپ کو نیکیوں کی طرف مائل کر لیجئے، گناہوں سے چھٹکارا حاصل کر لیجئے۔ اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کیا خوب رہنمائی فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں، ہائے رے نیند مسافر تیری، کوچ تیار ہے کیا ہونا ہے، دور جانا ہے رہا دن تھوڑا، راہ دشوار ہے کیا ہونا ہے، گھر بھی جانا ہے کہ مسافر کے نہیں، مت پہ کیا مار ہے کیا ہونا ہے۔ یعنی اے غفلت کی نیند سونے والے، دنیا کے مسافر ہوش کر، تیری سواری تیار ہے، جب تو نیند کے مزے لے رہا ہے، جبکہ تو نیند کے مزے لے رہا ہے۔ مزید فرماتے ہیں، اے مسافر، تیری زندگی کا دن عن قریب ڈھلنے کو ہے، جبکہ تو نے آخرت کے طویل اور بڑے سفر پر روانہ ہونا ہے، لہذا سستی چھوڑ دے، ابھی سے منزل کی فکر شروع کر دے، کیونکہ راستہ بڑا ہی پر خطر اور دشوار ہے۔ اے مسافر، کیا تو نے دار آخرت والے اصلی اور حقیقی گھر نہیں جانا؟ جب آخرت کو جانا ہے تو پھر تو دنیا میں کیوں غافل ہو رہا ہے؟ کیوں تیری عقل ماری گئی ہے؟ کیوں تو سمجھداری کا کام نہیں لیتا؟ سمجھداری سے کام لے، ہوش میں آ، دنیا کی لذتوں میں آخرت کو مت بھول جا۔ تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، واقعی آج جب ہم معاشرے پر نظر ڈالتے ہیں تو ہر طرف آخرت کے سفر کے بارے میں، آخرت قبر و آخرت کے بارے میں غفلت پائی جاتی ہے، ہم اپنی موت کو بھلا کر بس دنیا کے ہو کر رہ گئے ہیں، صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے، زندگی یوں ہی تمام ہوتی ہے، تو یہ صبح شام آتے چلے جا رہے ہیں اور ہم غفلت کی نیند تانے سو رہے ہیں، دن بھی سونے میں گزرتا ہے، رات بھی سونے میں گزرتی ہے۔ تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، ایسا نہیں کرنا چاہیے، ہمیں اپنی موت کی، اپنی قبر کی تیاری کرنی چاہیے۔ الحمدللہ عزوجل دعوت اسلامی کا مدنی ماحول ہمیں یہی سوچ دیتا ہے کہ صرف دنیا کے ہو کر رہ نہ جاؤ، بلکہ اپنے حقیقی مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اس کی رضا کو پیش نظر رکھو، عبادتیں کر کے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے نیکیاں کر کے گناہوں سے بچ کر اپنی زندگیاں گزارو۔ پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرو اور یوں اپنی زندگی کو نیکیوں میں گزار کر کامیاب زندگی گزار کر جاؤ۔ تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، اپنی
زندگی کو کامیاب زندگی بنانے کے لیے ہمیں دعوت اسلامی کے مدنی محول سے وابستہ ہو کر خوب خوب مدنی کام کرنا چاہیے۔ مدنی حلقے کے 12 مدنی کام، یہ ہمیں یاد بھی ہونے چاہیے، پریکٹیکل بھی کرنے چاہیے۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے ہم خود بھی نیک بن جائیں گے اور رب کی رحمت سے دوسروں کو بھی نیکی کی طرف بلانے والے بن جائیں گے۔ الحمدللہ عزوجل دعوت اسلامی کا ہفتہ وار سنت وبارہ اجتماع انہی 12 مدنی کاموں میں سے ایک مدنی کام ہے جو کہ ہفتے میں ایک مرتبہ ہوتا ہے، تو آپ خود بھی دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماع میں، جمعرات والے دن اجتماع ہوتا ہے، مغرب کی نماز کے بعد، بعض جگہوں پر عشاء کی نماز کے بعد ہوتا ہے، تو آپ نیت کریں کہ انشاءاللہ عزوجل ہم خود بھی ہفتہ وار سنت وبارہ اجتماع میں شرکت کریں گے اور دوسرے اسلامی بھائیوں کو بھی نیکی کی دعوت دے کر ان پر انفرادی کوشش کر کے ان کو تیار کر کے اپنے ساتھ لیتے آئیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ ہمارا کسی پر انفرادی کوشش کرنا، اسے ہفتہ وار اجتماع میں لے کر آنا اس کی زندگی میں مدنی انقلاب برپا کر دے۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه۔ اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ اے اللہ عزوجل مالک و مولا، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما۔ اے پروردگار، ہم سب کو سچی توبہ کی توفیق عطا فرما، توبۃ النصوحہ کرنے والا بنا۔ اے اللہ عزوجل مالک و مولا، ہمیں آخرت کی تیاری کرنے کی سعادت عطا فرما۔ اے مولا، دنیا میں کھو کر نہ رہ جانے والا بنا۔ اے اللہ، ہمیں قبر و آخرت کی فکر کرنے والا بنا۔ اے پروردگار، اے مالک و مولا، نیکیوں سے ہمیں محبت دے دے اور برائیوں سے نفرت عطا فرما دے۔ اے اللہ عز و جل، نیکوں کی محبت عطا کر دے، نیکوں کی صحبت دے دے۔ اے اللہ عز و جل، ہم سب کو دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں استقامت عطا فرما، دعوت اسلامی کے مدنی کام کرنے والا بنا۔ اے اللہ عز و جل، اے مالک و مولا، یہ زندگی ہماری گزرتی چلی جا رہی ہے، ہماری ہر سانس قبر کی جانب ایک قدم ہے۔ اے مولا، ہمیں ان سانسوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ عز و جل، اپنا ذکر کرنے والا بنا، ہمیں ہماری زبان کو ذکر کرنے والی بنا دے۔ اے اللہ عز و جل، اے مالک و مولا، اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی توفیق دے دے۔ اے اللہ عز و جل، اے مالک و مولا، پنج وقتہ باجماعت نماز پڑھنے والا بنا دے۔ اے اللہ عز و جل، ہم ہمیشہ سچ بولیں، نیکی کی دعوت دیں، اپنی زبان سے نیکیاں کرنے والے بن جائیں، ہماری زبان سے کسی کو تکلیف نہ ہو، ہماری زبان سے جو ہے جھوٹ نہ نکلے، گالی نہ نکلے۔ اے پروردگار، تیری نافرمانی والا کوئی کلمہ نہ نکلے، کوئی کفریہ کلمہ سرزد نہ ہو جائے۔ اے مولا، ہماری ایمانوں کی حفاظت فرما۔ اے پروردگار، ایمان پر استقامت عطا فرما۔ اے اللہ عز و جل، اے مالک و مولا، ہم جو نیکیاں کرتے ہیں، ان نیکیوں کو شرف قبولیت عطا فرما۔ اے اللہ عز و جل، جو ہم سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے، اے مولا، اسے معاف فرما دے۔ اے اللہ عز و جل، ہمیں نیک بنا دے، ہمیں متقی بنا دے، ہمیں اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنا دے۔ اے مولا، ہمارا ظاہر بھی اچھا فرما دے، ہمارا باطن بھی اچھا فرما دے۔ اے پروردگار، ہمارے دل کو نیکیوں کے نور سے بھر دے۔ اے پروردگار، ہم نیک نہیں ہیں، ہمیں نیک بنا دے۔ اے اللہ عز و جل، اے مالک و مولا، کتنے لوگ بیمار ہیں، سب کو شفائے کاملہ عاجلہ نافع عطا فرما۔ اے پروردگار، طرح طرح کی بیماریاں ہیں، اے پروردگار، سب کو شفا دے دے۔ ہماری اس دعا میں جو بھی بیمار شریک ہے، بیمار کا نمائندہ شریک ہے، سب کو شفا عطا فرما دے۔
اے پروردگار ہماری دنیا بھی اچھی فرما، ہماری آخرت بھی اچھی فرما۔ اے پروردگار جو دنیا کی مشکلات میں گھرا ہوا ہے، ہم میں سے جو کسی بھی مشکل میں گھرا ہوا ہے، مولا اس مشکل سے نجات عطا فرما۔ اے اللہ عز و جل، تو نے بے شمار ہمیں نعمتیں دی ہوئی ہیں، ان نعمتوں پر شکر کرنے کی توفیق دے دے۔ اے اللہ عز و جل، اے پروردگار ہمیں صابر بندہ بنا دے، شکوہ شکایت سے ہمیں بچنے کی توفیق دے دے۔ اے اللہ عز و جل، قناعت کی لازوال دولت عطا فرما۔ اے اللہ عز و جل، ہماری رزق کی تنگیوں کو دور کر دے، فراخ رزق عطا فرما دے۔ اے پروردگار، اے مالک و مولا، جو قرض کے بوجھ تلے دبا ہوا ہے، اسے قرض سے نجات عطا کر دے۔ اے اللہ عز و جل، جو بے گناہ قیدی قید میں ہے، جیل میں ہے، مولا اسے رہائی عطا فرما۔ اے اللہ عز و جل، جو کسی مقدمے میں گھر چکا ہے، اے اللہ عز و جل اس بے گناہ کو مقدمے سے بھی نجات عطا فرما۔ اے پروردگار، اے مالک و مولا، ہماری ساری دعاؤں کو قبول کر لے۔ اے پروردگار، تو ہمارا رب ہے، تو خالق ہے، مالک ہے، تو ہماری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ اے اللہ عز و جل، سب کی خالی جھولیوں کو گوہر مراد سے بھر دے۔ اے مولا، سب کی دعاؤں کو مستجاب کر لے۔ اے اللہ عز و جل، ہماری قبر کو بھی جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے۔ اے مولا، ہمارے فوت یافتگان کی مغفرت فرما، ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے گھر والوں کی مغفرت فرما، ہمارے بچوں کی مغفرت فرما۔ اے پروردگار، مغفرت یافتگان جیسے عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ عز و جل، پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی قبر میں پہچان نصیب فرما، سوالات قبر میں آسانیاں عطا فرما۔ اے پروردگار، روزے کی آمد بغیر حساب و کتاب ہمیں جنت میں داخلہ عطا فرما۔ پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ چند اشعار۔ اے پروردگار، اے مالک و مولا، ہماری ان تمام دعاؤں کو مستجاب فرما۔ اے مالک و مولا، ہم سب پر اپنی خصوصی رحمت نازل فرما۔ اے پروردگار، اپنی جناب سے ہمیں ہمارے دلوں پر سکون کی دولت دے دے۔ اے اللہ عز و جل، اے مالک و مولا، ہم دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز میں حاضر ہیں، جہاں پر کئی نیک جو بھی تیرا پسندیدہ بندہ ہے، اے مولا اس کی آمین کے صدقے ہماری ان ٹوٹی پوٹی دعاؤں کو قبول فرما۔ اے اللہ عز و جل، ہمیں اس نیک کے صدقے میں ہمیں بھی نیک بنا دے۔ اے پروردگار، اے مالک و مولا، ہماری یہ غفلت کے ایام آخرت کی تیاری کے ایام بن جائیں۔ اے اللہ عز و جل، ہماری یہ ویران زندگی سنتوں کے سانچے میں ڈھل جائے، یہ سنتوں سے آباد ہو جائے، سرسبز و شاداب ہو جائے۔ اے پروردگار، ہم سب کو اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سنت داڑھی سجانے کی توفیق عطا فرما، امامے کی دولت اپنے سر پر سجانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ عز و جل، اے مالک و مولا، ہمیں ظاہری سنتوں پر بھی عمل کرنے والا بنا، باطنی سنتوں پر بھی عمل کرنے والا بنا۔ اے پروردگار، ریاکاری سے نجات دے دے، کینے سے نجات دے دے، بغض سے نجات دے دے۔ اے اللہ عز و جل، دل کی جتنی بھی خرابیاں ہیں، یہ ساری خرابیاں دور فرما دے۔ اے اللہ عز و جل، ہمیں جتنے بھی مہلکات ہیں، ان سے بچنے کی توفیق دے دے۔ جتنے بھی منجیات ہیں، اے اللہ نجات دینے والے اعمال ہیں، وہ بھی کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جنت میں لے جانے والے اعمال کرتے کرتے جنت کی طرف بڑھنے والا بنا۔ اے مولا، جہنم میں لے جانے والے اعمال یعنی سارے گناہوں سے ہمیں بچا لے، جہنم میں لے جانے والے راستے سے بچا لے۔ اے اللہ عز و جل، مالک و مولا، ہم نے یہ سن رکھا ہے کہ صحبت صالح ترا صالح کند، صحبت طالح ترا طالح کند، کہ نیک بندے کی صحبت تمہیں نیک بنا دے گی اور برے بندے کی صحبت تمہیں برا بنا دے گی۔ اے مولا، ہم نے جو سنا ہے اس پر عمل کی بھی توفیق دے دے، ہمیں نیکوں کی صحبت دے دے۔
اے اللہ عز و جل نیکوں سے محبت دے دے، اے اللہ عز و جل مالک و مولا نیکوں پر جو تیری رحمت نازل ہو رہی ہے اس میں سے کوئی رحمت کا چھینٹا ہمیں بھی عطا کر دے۔ نیک نیکوں کا صدقہ بنا دے مجھے، نیک نیکوں کا صدقہ گناہوں سے ہر دم بچایا، الہی گناہوں سے ہر دم بچایا۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ عاشقان رسول متوجہ ہوں، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله، صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ عاشقان رسول متوجہ، اللہ کی رضا کے لیے اذان کا احترام کرتے ہوئے گفتگو اور کام کاج کو روک کر اذان کا جواب دیجیے اور نہروں نے کیا کمائی۔ اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اشهد ان محمد رسول الله، اشهد ان حي على الصلاة
السلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله.